जमात इस्लामी के धरने के हवाले से बात करूँगा। देखिए, जमात इस्लामी को परमिशन दी गई थी कि वो लियाकत बाग में ये धरना या जलसा करें, और इंतज़ामिया के साथ तमाम SOPs ये तय किए गए थे। और देखिए, ये कार सरकार और जो पाकिस्तानी शहरियों की ज़िंदगियों के अंदर खलल है, आए रोज़ कोई ना कोई ग्रुप जो है वो एक सड़क ब्लॉक करता है और फिर पूरी ट्रैफिक जैम कई कई मील तक होती है। रावलपिंडी से इस्लामाबाद, इस्लामाबाद से रावलपिंडी जाने वालों को दिक्कत का सामना करना पड़ता है, एम्बुलेंसेस फंस जाती हैं, रोज़गार की तलाश में जो लोग निकलते हैं उनको मुश्किलात का सामना करना पड़ता है। तो देखिए, जो परमिशन होती है, जो SOPs तय होते हैं, तो वो इसीलिए होते हैं कि वो परमिशन ग्रांट की जाती है कि इस जगह की हदूद तक आप जो है वो महदूद रहेंगे। तो ये लियाकत बाग वाला जो मामला तय हुआ था और SOPs तय हुए थे, उसके बाद इस्लामाबाद की तरफ पेश कदमी जो है वो समझ में नहीं आती। और देखिए, आप हमारे भाई हैं और मैं समझता हूँ कि जमात इस्लामी एज अ जमात, उनकी लीडरशिप हमारे लिए बहुत काबिल एहतराम है। तो मैं हाफिज़ नईम साहब से ये गुजारिश करता हूँ कि हुकूमत एक मुज़ाकराती टीम जो है वो तश्कील देने को तैयार है, आपके साथ बैठ के इन मामलात पर बातचीत करने को तैयार है। और मैं समझता हूँ कि हाफिज़ नईम साहब एक बहुत ज़ीरक सियासतदान हैं, बड़े दूरअंदेज सियासतदान हैं, हमेशा दानिशमंदी का मुजाहरा करते हैं। तो बात यह है कि जो इकनॉमिक रिफॉर्म एजेंडा इस मुल्क का, जो वज़ीर आज़म साहब जिसको चला रहे हैं, जिसमें FBR की डिजिटाइजेशन है, लूप होल्स को प्लग करना है, अरबों रुपए की लीकेज को रोकना है, अनडॉक्यूमेंटेड इकोनॉमी को डॉक्यूमेंटेशन की तरफ लेके आना है, जो लाखों नॉन फाइलर्स को फाइलर्स बनाया गया है, इसी सिस्टम के तहत बनाया गया है, उसके समरात सामने आ रहे हैं। उसके अलावा जो फिस्कल स्पेस पैदा करने की कोशिश की जा रही है, जो अभी 50 अरब रुपए की सब्सिडी दी गई है बिजली के बिलों की मद में, और 200 यूनिट वाले जो प्रोटेक्टेड और नॉन प्रोटेक्टेड कंज्यूमर्स हैं, उन सार्फिन को कि जो 200 यूनिट की प्रोटेक्टेड कैटेगरी में फॉल करते हैं या अनप्रोटेक्टेड में फॉल करते हैं, वो सब्सिडी उन सब लोगों के लिए है और उनकी बिजली के बिलों में कभी वाक़ई होगी। और वो डेवलपमेंट साइड का बजट काट के तो उसको पूरा किया गया है। इस दफ़ा जो डेवलपमेंट प्रोग्राम PSDP बनाया गया, 200 अरब रुपए की कटौती की गई ताकि इजाफी टैक्सेस ना आवाम को देने पड़े। तो देखिए, होम ग्रोन इकोनॉमिक एजेंडा है जिसमें प्राइवेटाइजेशन है, आउटसोर्सिंग है, जिसके अंदर बड़ी तेज़ी से जो है वो हम इकोनॉमिक रिफॉर्म की तरफ बढ़ रहे हैं और ये तमाम इस्लाहात किए जा रहे हैं, FBR से लेके तो प्राइवेटाइजेशन तक। और ये सब्सिडीज़ में भी जो इजाफा हुआ है बिजली की, ये इसीलिए किया गया है कि आवाम की ज़िंदगी को बेहतर बनाया जाए। तो क्या ही अच्छा होता कि आपके एक सेनेटर भी मौजूद हैं, इस पे बात करते, आके बैठ जाते। हम तो, हमारे दरवाजे हर वक्त खुले हैं। तो हम एक मुज़ाकराती टीम इस पर तश्कील देने को तैयार हैं और हम बातचीत करने को तैयार हैं। इस मुल्क की बका के लिए, इस मुल्क की तरक्की के लिए हमने आगे बढ़ना है, मिलजुल के बढ़ना है। तो हमारा तो एजेंडा है ही इस मुल्क के मसाइल को ख़त्म करना। हम जब 2018 में छोड़ के गए, 2018 से 22, मैं सिर्फ आपको फैक्ट्स एंड फिगर्स बता दूं और हकीकत में मबनी बता दूं, महंगाई 4% थी 2018 में, बिजली 8 रुपए फी यूनिट थी, आपकी जो शरह नमू है वो 6% के ऊपर थी, 4 साल के अंदर एक ईंट नहीं लगाई और कर्जों के अंबार लगाए एक ऐसे शख्स ने जो 190 मिलियन पाउंड का स्कैंडल करके एक बहुत बड़े ग्रुप को फ़ायदा दे गया, जो तोशाखाना की घड़ियां बेच के अरबों रुपए घर ले गया, जो इतना नुकसान कर गया कि जिस चीज़ को उसने हाथ लगाया उसने तबाही की है। तो देखिए, बात यह है कि हमेशा बिगाड़ पैदा दूसरे करें और हम आके ठीक करें। तो इस वक्त बहुत संजीदगी से वज़ीर आज़म साहब 20-20 घंटे काम कर रहे हैं और इकनॉमिक रिफॉर्म एजेंडा, मुआशी इस्लाहात का जो एजेंडा है वो उनकी अवलीन तरजीह है। तो हम तो चाहते हैं कि आप हमारी रहनुमाई करें इसके अंदर। आप एक मुदब्बर शख्स हैं, आप बैठें, हमारी रहनुमाई करें, हमें बताएं कि क्या बेहतरी लाई जा सकती है एग्जिस्टिंग सिस्टम के अंदर रहते हुए। खुदा करके इस मुल्क को देखिए, डिफ़ॉल्ट से बचाना बड़ा जान जोखों का काम था। बैठे बैठे आप तो उस प्रोसेस का पार्ट नहीं थे, मगर मैं आपको गोशगुजार करना चाहता हूँ कि डिफ़ॉल्ट के दहाने पर हम खड़े थे, लोग बातें कर रहे थे
کہ جی یہ کل کو فلاں ملک بن جائے گا, یہاں ایئر لائنیں آنا بند ہو جائیں گی, بینکوں کے باہر لائنیں لگی ہوں گی لوگوں کی کیش وڈرالز کے لیے, لوٹ مار ہوگی سڑکوں کے اوپر, ایئر لائنز نہیں آئیں گی, ایلسیاں نہیں کھلیں گی. اس سچویشن کو اللہ تعالیٰ کے فضل سے اس رب کی ذات نے مدد کی, حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے ہم آج بیٹھے ہیں اور ملک ڈیفالٹ سے بچ گیا. ورنہ تو آئی ایم ایف کو لیٹر لکھے جا رہے تھے, آئی ایم ایف کی ڈیل کو سیبوٹاج کیا جا رہا تھا. تو ڈیفالٹ سے بچا تو اس کے ثمرات کیا آئے؟ جو ہم ایک بنیاد رکھ کے گئے تھے, روپے کی قدر اتنی غیر مستحکم تھی کہ کبھی 300 کبھی 320, جو بیچارے ایکسپورٹرز تھے ان کو سمجھ نہیں آتی تھی کہ کریں کیا اور کس طریقے سے اس کو آگے لے کے چلیں. باہر کانٹریکٹس ہونا بند ہو گئے تھے, ایلسیاں کھلنا بند ہو گئی تھیں. آج اللہ کا شکر ہے اگر روپیہ مستحکم ہوا ہے تو اس کی بنیاد پی ڈی ایم کے دور میں رکھی گئی کہ ڈیفالٹ سے بچ گئے, روپیہ مستحکم ہو گیا, اسمگلنگ کے خلاف کریک ڈاؤن بڑا اچھا کام ہوا. اس میں آرمی چیف کی بڑی کاوش شامل ہے, انٹرم گورنمنٹ نے اس میں بڑا کردار ادا کیا. جو بنیاد پی ڈی ایم دور میں رکھی گئی اس کو آگے بڑھایا. آج اللہ کا شکر ہے کہ روپیہ بھی مستحکم ہے, مہنگائی میں کمی بھی جو ہے پچھلے سال کے مقابلے میں 23% سے 11% کے اوپر ہم آئے ہیں, اور بجلی پہ بھی سبسڈی اس دفعہ دی ہے. تو بات یہ ہے کہ 20 گھنٹے جو کام ہو رہا ہے اور دوست ممالک کے ساتھ جو ہمارے روابط بڑے ہیں, تعلقات آگے بڑھے ہیں, اور سرمایہ کاری کے حوالے سے جو معاملات چل رہے ہیں, تو اس میں بڑی کاوش ہے موجودہ حکومت کی. تو ہم چاہتے ہیں کہ آپ بھی اس میں حصہ ڈالیں, آپ بتائیں. اور آئی ایم ایف کا معاہدے کی جو میں ذکر کر رہا تھا, دیکھیے یہ بڑی مشکل سے معاملات کو طے کر کے تو آئی ایم ایف کا معاہدہ طے ہوا ہے, جس میں اب آپ دیکھ رہے ہیں اسٹاک ایکسچینج میں بڑی تیزی ہے اور اکنامک انڈیکیٹرز دن بدن بہتر ہو رہے ہیں. آئی ٹی ایکسپورٹس جو ہیں وہ ریکارڈ آئی ٹی ایکسپورٹس ہوئی ہیں اس ملک سے. تو یہ معاملات جو ہیں ان کے حل کے لیے حکومت کوشاں ہے, اور آئی ایم ایف کے معاہدے کے ہونے سے اب اکنامک اسٹیبلٹی آئی ہے. ہماری خواہش ہے کہ اللہ کرے آئی ایم ایف کا آخری معاہدہ ہو, جس طرح وزیر اعظم صاحب اکثر فرماتے ہیں. مگر ہمیں جو فیصلے کیے ہیں اس کے تحت آہستہ آہستہ کر کے ریلیف کی طرف بڑھنا ہے. ہمیں اس بات کا ادراک ہے, ہمیں اس بات کا اندازہ ہے. تو آپ اگر رہنمائی کر سکتے ہیں, یو مور دین ویلکم, ہم بیٹھنے کو تیار ہیں. مگر دیکھیے عام شہریوں کی زندگی کو اجیرن بنانا یہ تو کوئی طریقہ نہیں ہے, اور سڑکیں بلاک کرنا, دیکھیے پہلے ہی دہشت گردی کی ایک لہر ہے جس سے ہم نبرد آزما ہیں اور اس پر قابو پانے کی کوشش کی جا رہی ہے. پاک فوج کے جوان, سیکیورٹی فورسز, پولیس, رینجرز قربانیاں دے رہے ہیں, پاک فوج کے افسر شہید ہو رہے ہیں. تو ہم تو چاہتے ہیں کہ ایک پرامن انوائرمنٹ ہو, اور آپ یہ جو ایجیٹیشن کی سیاست ہے اس سے ہٹ کے آپ آئیں, بیٹھیں ہمارے ساتھ بات کریں. تو اس کے لیے آپ کی جب رضامندی کا اظہار ہوگا تو ہم حکومت کی طرف سے امیر مقام صاحب, میں, ڈاکٹر طارق فضل چودھری, یہ 3 رکنی کمیٹی آپ سے بیٹھ کے بات کرے گی, آپ کے تحفظات سنے گی, اور جو رہنمائیاں فرمائیں گے اس پہ کوشش کی جائے گی کہ آگے چلا جائے. آپ کی ڈیمانڈ جو بھی ہوں, جو ایگزسٹنگ فریم ورک ہے, جو اصلاحات کا ایک ایجنڈا ہے جس طرف ہم آگے بڑھ رہے ہیں, اس میں قانونی طور پہ اور بہت سارے ہمارے جو ریفارم ایجنڈا کا پارٹ ہے اس کو ڈسکس کرنا ہوگا. اور دیکھیے یہ بڑا آسان ہوتا ہے کہ بہت بڑی ڈیمانڈ رکھ دی جائیں. اب عمل درآمد کا جب معاملہ ہے اس پہ حکومت کے جو معاملات ہیں, آئی ایم ایف کا معاہدہ طے ہے, ہم نے بجٹ پاس کیا ہے, تو اس کے تحت آپ کے ساتھ بیٹھ کے بات چیت کریں گے ایک اچھے ماحول میں, معاملہ فہمی کے ساتھ اور تحمل کے ساتھ معاملات کو آگے لے کے چلیں گے. مگر میری آپ سے گزارش ہوگی کہ جو آپ کو پرمیشن دی گئی تھی لیاقت باغ کی, آپ اس پر ہی جو ہے وہ اکتفا کریں. اور یہ جگہ جگہ پر دھرنے, اس سے شہریوں کی زندگی جو ہے مشکل ہوگی, لوگوں کو مشکلات کا سامنا ہوگا, جو لوگ اپنے روزگار کے لیے نکلتے ہیں ان کے لیے مشکلات پیدا ہوں گی. تو میری گزارش ہے کہ ان معاملات کو ملک کی بہتری کے لیے, ملک کی سالمیت کے لیے, ملکی مفاد میں پرامن آپ اپنا جلسہ کریں لیاقت باغ کے اندر, اور حکومتی ٹیم جو ہے وہ مذاکرات کے لیے جو ہے وہ تیار ہے. تو جب بھی آپ کو عندیہ دیں گے تو ہم آپ کے ساتھ بیٹھ جائیں گے. خالد صاحب جو کلیئر وائلیشن ہو رہی ہے جلسے جلسوں کی, ٹی چوک میں آنے کی کوشش ہو رہی ہے, ابھی کچھ دیر پہلے بھی یہاں پہ ہنگامہ رہی ہوئی ہے. کیا آپ سمجھتے ہیں کہ یہ مذاکرات ٹی چوک میں ہوں گے یا لیاقت باغ میں ہوں گے؟
کہاں تک ان کو قائل کیا جا سکتا ہے؟ دیکھیے میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ ڈی چوک والا معاملہ یہ کسی صورت بھی اس کی اجازت نہیں دی جا سکتی، کیونکہ اساس تنصیبات ہے، کوئی تخریب کار گھس آئے اور وہ امن و امان کو نقصان پہنچائے، اور یہاں پہ سرکاری بلڈنگز ہیں، کار سرکار ہے، اس میں مداخلت جو ہے وہ دیکھیں کسی صورت بھی اس کی اجازت نہیں دی جا سکتی۔ لیاقت باغ میں سیکیورٹی بھی فراہم کریں گے، باقی بھی آپ کو سہولت دیں گے، مگر یہ ڈی چوک والا جو رواج ہے اس کو ختم ہونا چاہیے۔ ثاقب سعید اب تک یہ بہتر نہ ہوتا کہ ان کے آنے سے پہلے ان سے